कि आपका भाई रियाद में है, और रियाद में क्योंकि मुझे जगहों के बारे में नहीं पता तो मुझे कुछ सऊदीया के दोस्त मिले। ये भाई सऊदी से आ रहे थे और एक क्या है, व्हाट्स योर नेम? अब्दुल रहमान। अभी क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती और इनको उर्दू नहीं आती, तो हम इसका करेंगे ये कि इनके भाई में, इन भाई के फ़ोन में गूगल ट्रांसलेटर डाउनलोड करेंगे और मैं उर्दू में बात करूंगा, इनको अरबी में समझ आएगी और ये अरबी भी करेंगे, मुझे उर्दू में समझ आएगी। मुझे ये बताएं, आप यहाँ पे स्टडी करते हैं, क्या करते हैं? ادرس هنا الثانويه العامه وصراحه تشرفت فيك وابد حياك الله، وهاي تربيتنا وتربيه شيباننا، ما يحتاج الله يسلمك. بھیا میں یہاں پہ نیا ہوں، مجھے ریاض کے بارے میں کچھ نہیں پتا، تو یہاں کی جو فیمس جگہیں ہیں، جو آپ کے مقامات ہیں، آپ مجھے ان پہ لے کے جا سکتے ہو؟ ویٹ اوکے. يوجد هنا الرياض بارك وغرناطة مول، ويوجد أيضا لدينا متحف قصر المصمك في المربع، ويوجد أيضا مطار البجيري في الجنادرية. اني شاكر. Your application what? تو بھائی یہ کہہ رہے ہیں یہاں ریاض پارک ہے، ایک میوزیم ہے اور بہت سی جگہیں ہیں وہاں پہ آپ کو وزٹ کروائیں گے. بھیا جو باہر سے رکے ہیں، تھوڑا سا ابھی ٹوٹی پھوٹی ہماری آپس میں بات چیت ہو رہی ہے، تو یہ بتائیں کہ جو لوگ باہر سے آتے ہیں یہاں سعودی میں، عربی لوگ ان کا ویلکم کیسے کرتے ہیں؟ ہم نے سنا ہے کہ عربی لوگ ان کو تنگ کرتے ہیں. هذه كلها إشاعات ولم يثبت شيء عنها. هنا العرب كلهم طيبون جدا ويرحبون بالأجانب أيا كان، سواء باكستاني ولا غير باكستاني. هنا نحطهم على رؤوسنا وإن شاء الله لا عنصرية ولا غيرها أبد. آگے کیا کرنے کا سوچا ہے فیوچر میں آپ لوگوں کو؟ تو ماشاء اللہ یہاں پہ بہت سی سہولتیں ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. ان شاء الله سادرس حقس الطيران في جامعه الملك سعود، وان شاء الله سابتعث للخارج في امريكا ولا بريطانيا لاتعلم اكثر. نعم. لغه وغيرها. اب كيف اقول؟ نفس السؤال. اريد ان ادرس الاعلام الاسباني، واذا خلصت الدراسه هنا ساسافر للخارج لكي ادرس اكثر. اوكي. ابي هم بي سن لیتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. یار بڑے مزے کی ٹیکنالوجی، آپ بہت آسانی سے کمیونیکیٹ کر سکتے ہو کسی سے بھی. اچھا جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ابھی یہاں پہ اسٹڈی کر رہا ہوں اور میں انشاءاللہ یو کے، برطانیہ اور اس جیسے ملکوں میں جاؤں گا. تو ہم لوگ پاکستان سے سعودی آتے ہیں، یہ بھائی سعودی سے امریکہ جا رہے ہیں. یو آر مائی فرینڈ. اوکے یس یس ویلکم. تو ابھی سے ہم سعودی ایکسپلور کریں گے اپنے نئے دوستوں کے ساتھ، تو جڑے رہیں اجے کے پوائنٹ پہ. آپ کو عرب کا کلچر بھی دکھائیں گے اور ریاض کی وہ جگہیں دکھائیں گے جو یہاں آ کے آپ وزٹ کر سکتے ہو. ابھی بھی ہم جس جگہ پہ ہیں، اگر آپ دیکھیں تو یہ ریاض کی ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے آپ کو ہائٹ کی فیل آتی ہے. ہم کیونکہ کشمیری ہیں، ساری زندگی کشمیر میں گزری، تو ہم کیونکہ ابھی ایسی جگہ ڈھونڈتے ہیں. انشاءاللہ ان کے ساتھ آپ کو سارا ریاض دکھائیں گے، عرب کا کلچر بھی، اور لوگ بھی بڑے اچھے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے جیسی افواہیں اڑتی ہیں، ہے بھی کہیں نہ کہیں کہ زیادہ تر لوگ اچھے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں.